अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम। घूमती चाय का सलाम मुनसिफ अवान की तरफ से, कानूनी टीवी की तरफ से और जस्टिस पार्टी की तरफ से और आप सब की तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। आपको मेरा सलाम, आपका सलाम मुझे। और आज हम बड़ी मज़े की गुफ्तगू करने लगे हैं। मदीने की रियासत क्या कर रही है उसके बारे में ये आपसे बातें शातें करते हैं और कुछ दोस्तों के नाम भी लिया जाएगा। अगर कुछ का रह जाए तो उनसे एडवांस माफ़ी, अगली वीडियो में उनसे नाम लूँगा। आज इस घूमती चाय के बाद भी एक वीडियो मैंने बनानी है, वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा। तो आए पहले देखें कि चाय घूम रही है कि नहीं और इसकी आज स्पीड क्या है। स्पीड लग रही है कोई? चाय तो मुझे बड़ी टेस्टी लग रही है, सर पे तो चख के बताऊंगा आपको, ठीक है। मिठा घट है या ज़्यादा है भी तुसी दसो तो अपनी अपनी चावां कड्डो। अच्छा जी, इसके साथ खाने वाले क्या हैं ये भी आपकी फरमाइश होती है। अच्छा जी, कल जो इसके साथ मैंने चावलों के साथ एक चीज़ खुद डाली थी ना, वो खजूर थी। खजूर मुझे बहुत पसंद है, ठीक है जी। तो वो मैंने कल 2 दाने खजूर के उसमें ऐसे आधे आधे करके ना किए हुए थे और काफ़ी लोगों ने बूझ भी लिया था कि खजूर है जी। तो ये अपनी रेसिपी होती है, इसमें आप माइंड नहीं करना। ये शुगर के लिए, वीडियो ही शुगर के लिए है। सारा दिन के थके हुए, कश्मीर में कुछ नहीं हो रहा और नवाज शरीफ लंदन में बैठे हैं, शहबाज शरीफ यहाँ कुछ कर नहीं रहा, मरीम नवाज़ ये वो, उनकी कल पेशी लगी हुई है। टेंस होता है ना, तो ये खुशी का टाइम होता है, ये खुशी का टाइम होता है, ये विक्ट्री का निशान होता है। तो आए देखें आज हम क्या खा रहे हैं, आप क्या खा रहे हैं। असल बात तो ये है कि आप क्या खा रहे हैं। यार सियासत है ना, खाऊंगा मैं तो नाम आपका होगा। मैं बता रहा हूँ आज आप क्या खा रहे हैं। ये देखें देखें, ये हा, ये जनाब पिज़्ज़ा है और ये आधा बर्गर है कटा हुआ, देखा। आज ये आप खा रहे हैं, आप इधर आ मेरे कोल आप खा रहे हैं, ठीक है। ये देखें, ये इधर से भी देखें, माशाल्लाह फिल है और ये पिज़्ज़ा है, बहुत मज़े का है, माउथ वाटरिंग है, यानी कि मुंह में पानी ज़रूर आ रहा होगा आपका। तो ये खाएंगे। चाय में बताओ जी मिठा घट है या ज़्यादा है, ए भी दसो। तो सियासी गल्लां भी करांगे, लेकिन उससे पहले एक सिप ले लेता हूँ चाय का। बिस्मिल्लाह। ओए बड़ी बम चाय है भाई, आज तो बम चाय है, बम। सारे परदेसियों के नाम तो हो गई ना, वो तो इज्तिमाई तौर पे होती है। पिज़्ज़ा जो खा रहा हूँ तो परदेसियों की ये खुराक है ना, बर्गर और पिज़्ज़ा। एक बर्गर है और एक पिज़्ज़ा है, 2 चीज़ें हैं। एक पीस बर्गर पिज़्ज़े का है और आधा बर्गर है, ठीक है जी। अच्छा जी, जिन दोस्तों ने फरमाइश की है ना, वो राना वहीद साहब जर्मनी से, वो आज बड़े खुश हैं। वो कह रहे हैं जी आज आपने काफ़ी दिखाई है, तो जब मैं जर्मनी से आऊँगा तो आपके साथ इसी होटल में बैठ के काफ़ी पीऊँगा। वो सर जी वो मेरी तरफ से काफ़ी होगी, बिल आपने नहीं देना राना वहीद साहब, ठीक है। आपको बहुत बहुत सलाम जर्मनी से। और सऊदी अरब से शहबाज साहब ने बहुत बहुत सलाम भेजा है जी, बड़ी गुफ्तगू भी की है। और कामिल अब्बास साहब हमारे कानूनी टीवी के नुमाइंदे भी हैं, जस्टिस पार्टी के भी मेंबर हैं, इस्लामाबाद से उनको किया हुआ है। आजकल वो नून लीग की कैंपेन के सिलसिले में कोटली आज़ाद कश्मीर में बैठे हैं। कामिल अब्बास बेटा आपको भी बहुत बहुत सलाम। और असगर साहब ने हमें किया है जी साहिवाल से, उसने फ़ोन भी किया था, उन्होंने कहा जी मेरा नाम भी लेना। मैंने कहा जी ये आपके नाम की, ये देखें ये आपके नाम की चुस्की ले ली है हमने, चुस्की। और फिर सुहेल सैमुअल साहब ने कहा है लाहौर कैंट से, उन्होंने कहा जी हम क्रिश्चियन बरादरी हैं, हम भी आपके बहुत प्रोग्राम देखते हैं तो हमारे नाम भी लो जी। सबको कानूनी टीवी का सलाम, सैमुअल सुहेल समेत सारी बरादरी को,
ٹھیک ہے جی. اس کے بعد سر جی کل میں نے نا وہ راجپوتوں کے نام چائے کی تھی. آپ کو پتہ ہے کافی سارے رانا برادری کے لوگ تھے. اور پرسوں میں نے وہ رانا وہ کیا نظر آ رہا ہے، رانا ثناء اللہ بھی نظر آ رہا ہے ٹی وی پہ. اور اس سے ایک دن پہلے میں نے گجروں کے نام کی تھی، گجروں کے نام. تو جناب ایک بندے نے ہمیں خوشاب سے فون کیا کہ سر جی تسی ہوانے دے نام کیوں نہیں کر رہے، اور اس نے بہت سارے نام لکھے ہیں. وادی سون سکیسر وہ میرا علاقہ بھی ہے سر، وادی سون سکیسر سے. ملک اسلم اوان، مظہر اقبال اوان، عامر نواز، ناصر اسلم اوان، عامر اسلم اوان، غفور احمد، ارم غفور، عامر حیات، فیصل نواز. یہ جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں تاکہ جلدی مک جائیں. ماجد اور اعزاز اوان، فراز اوان، اور یہ سارے جناب قانونی ٹی وی کے جناب وہ دیوانے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہمارا قانونی ٹی وی کا کارڈ بھی بنائیں. اور ہم قانونی ٹی وی کا کارڈ بناتے ہیں لیکن اس کی فیس بھی ہے تھوڑی سی، اور وہ ہم نے پورے پاکستان سے باہر بھی نمائندے بنانے ہیں، قانونی ٹی وی کے بنانے ہیں. آپ دیکھتے ہیں جی کہ یہ ایک بائٹ لے لوں کھانے کی، آپ کی اجازت ہو تو. زیادہ نہیں کھاتا، ایک بائٹ. بسم اللہ. کیا بات ہے برگر کی. بہت ٹیسٹی ہے. اور ایک پیزے کا ٹیسٹ بھی لیتا ہوں. یہ آپ لے پیزے کا ٹیسٹ. پیزا بسم اللہ. یہ آپ کھا رہے ہیں، میں نہیں کھا رہا. اور جن دوستوں کے نام وغیرہ رہ گئے ہیں نا وہ مجھے فون، ان کا اگلی ویڈیو میں ان کا ذکر کریں گے انشاءاللہ. جو دوست رہ گئے ہیں نا ان کا بھی ذکر ہوگا اور ہم ان کو جناب وہ کریں گے. تو باقی یہ ہے کہ یہ کھانے پینے اب چلتے رہیں گے. آپ سے باتیں کرتا ہوں. مدینہ کی ریاست کے حوالے سے جناب بات کروں نا اگر، تو آج کیا کیا ہے پنجاب حکومت نے، کیا کیا ہے پتہ ہے؟ آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں یہ بھی دیکھیں. انہوں نے کہا ہے جی کہ پنجاب حکومت نے شراب کی فروخت میں 72 کروڑ روپیہ کمایا ہے، اور اس کے اوپر پنجاب حکومت بڑی خوش ہے جی. 72 کروڑ روپیہ کمایا ہے، 72 کروڑ روپیہ کمایا ہے ٹیکس میں شراب کے ٹیکس میں. اور انہوں نے خوشی میں کہا ہے کہ اگلے سال آپ ہمیں اس پر 1 ارب روپیہ کما کے دکھائیں. تو ہم جناب عمران خان کو، مدینہ کی ریاست کے والی کو، امیر کو، خلیفہ کو، خلیفۃ المسلمین کو مبارکباد دیتے ہیں کہ وہ انہوں نے آئندہ ٹارگٹ 1 ارب روپے کا رکھا ہے شراب فروخت کرنے پر جو ٹیکس لگے گا. اور اس سال بھی شاندار کامیابی عطا کی ہے. یہ وہی عثمان بزدار ہے جس نے 5 کروڑ روپیہ مبینہ طور پہ 5 کروڑ روپیہ شراب کا ایک ہوٹل کو لائسنس جاری کرنے کا لیا تھا. ابھی بھی اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ مدینہ کی ریاست ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے سر، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. آپ کی مرضی ہے. آپ کو یہ مدینہ کی ریاست لگتی ہے نا تو پھر ٹھیک ہے، آپ کی مرضی ہے. ہم نے آپ کو یہ آج کی ٹی وی کی خبر بتائی ہے. ٹی وی پہ آیا کہ جی 72 کروڑ روپیہ ٹیکس سے کمایا ہے، شراب کے ٹیکس سے، اور اگلے سال مقرر کیا ہے ہدف 1 ارب روپیہ. دیکھ لیں جی، یہ ہے کارکردگی ہماری اس حکومت کی. اور باقی جناب آپ کے ساتھ کل میں نے بتایا مریم نواز کے لیے بڑا اہم دن ہے. آپ سب لوگ دعا کریں. کل ان کی مین اپیل لگی ہوئی ہے، بہت اہم دن ہے نون لیگ کے لیے بھی. اور کشمیر میں ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ جائیں، کشمیر میں جائیں، کشمیری آپ کا انتظار کر رہے ہیں، کشمیری. ٹھیک ہے جی. تو اللہ تعالیٰ نواز شریف صاحب کو بھی صحت دے، اسی طرح وہ پیزا برگر ہمارے کھاتے رہیں. ٹھیک ہے.
اور چائے ہمارے ساتھ گھومتی چائے پئیں. آج چائے بہت مزے کی ہے. آپ بھی بتائیں کیسی ہے. مجھے چائے لوگ بھیجتے ہیں، بہت زیادہ بھیجتے ہیں، اور بڑے لوگوں نے کہا جی کہ تونوں اسی خالص پتی بھیجیں گے، پتی پھر چائے بنانا تسی. جیسے زعفران بھیجا ہے نا دوست نے، میں کہتا ہوں یار مجھے گفٹ اتنا نہ بھیجو، کیونکہ اتنے میں پھر واپس نہیں کر سکتا. جب آپ گفٹ لیتے ہیں تو دینے بھی تو ہوتے ہیں نا. لیکن کئی لوگ دیتے ہیں جی. ادھر کرامت صاحب آئے ہوئے ہیں، چودھری کرامت صاحب، انہوں نے کل پھر مجھے سوٹ بھیج دی ہے. اب مجبوراً میں نے ذکر کر دی ہے. انہوں نے لندن سے بھیجا ہے. آپ کی سر مہربانی، شکریہ سر جی، نہ بھیجا کریں. وہ ہمارے بڑے مہربان ہیں. جو پی جے پی کی شرٹ ہے نا، وہ بھی انہوں نے ہی بنا کے بھیجی ہیں. پی جے پی کی شرٹیں ہیں نا جو، وہ انہوں نے کافی ساری بنا کے بھیجی ہیں، پاکستان جسٹس پارٹی کی. تو آج کا ویلاگ ختم ہوتا ہے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.